बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। मैं आज की इस वीडियो पर दो अहम टॉपिक पर बात करने जा रहा हूं। काफ़ी दिनों से कुछ दोस्तों का और मेरे सुनने वालों का इसरार था कि फवाद साहब, नसीब क्या है और एस्ट्रोलॉजी में नसीब की क्या अहमियत है, और जो शादी के हवाले से क्या जोड़े आसमान पर लिखे जाते हैं, इनका वैदिक एस्ट्रोलॉजी से क्या ताल्लुक़ है, और क्या इंसान अपना नसीब बाकायदा लिखवा के आता है। ये बड़े अहम सवाल आते हैं इंसानी ज़िंदगी में, और मेरी पूरी कोशिश होगी कि छोटी सी इल्मी काविश के ज़रिए मैं ईमानदारी से जवाब दे सकूं। सबसे पहले नसीब है क्या। हम में से ज़्यादातर अक्सरियत में बल्कि नसीब रुपये, पैसे, दौलत, शोहरत और ताकत को मानते हैं। ज़ाहिर हम उसको मानते हैं जिनको भीड़ मांगती है। हमारे नज़दीक साहिब नसीब वो आदमी होता है जो अरबपति या करोड़पति हो, चाहे वो लूट मार करके क्यों ना हुआ हो। वैदिक एस्ट्रोलॉजी पर नज़र दौड़ाएं तो ज़ोडिएक में जो 9वां घर होता है वो नसीब का होता है। 9th हाउस असेंडेंट से 9वां घर, यानी तालिया लगन से। लगन चाहे तीसरा हो, जेमिनी का हो, लियो का हो या टॉरस का क्यों ना हो। मिसाल के तौर पर अगर किसी का असेंडेंट जेमिनी है, जोजा है, तो उससे जो 9वां घर आएगा वो एक्वेरियस का आएगा और वही नसीब का घर होगा। वैसे तो कालपुरुष की कुंडली में 9वां घर नसीब का होता है, जो सजिटेरियस का घर है। 9वां घर सिर्फ नसीब का ही नहीं होता, गुरु यानी उस्ताद, धर्म, मज़हब, आला तालीम, मजहबी सफ़र और बैरून मुल्क का लंबा सफ़र वगैरह वगैरह। और कमाल की बात है कि 9वें घर के बिल्कुल सामने यानी अपोजिट तीसरा घर जो बाकायदा तहरीर का घर होता है, और हम वॉइस क्वालिटी भी तीसरे घर से देखते हैं, कम्युनिकेशन का भी होता है। रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाकर भेजा है, उसको दिमाग दी है, अक्ल दी है, और हदायत के लिए अपने नबी और पैगंबर भी भेजे। बच्चा जब दुनिया में पैदा होता है तो बिल्कुल कोरा पैदा होता है, कोरी नदी की तरह। जैसे नदी जब जहाँ से निकलती है वो बड़ी साफ़ होती है, बच्चा भी बिल्कुल इसी तरह ही होता है। खुदा ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाने के साथ साथ 2 रास्ते भी दिए, और ये इंसान को अख्तियार दे दिया कि उसने किस डायरेक्शन की तरफ जाना है, कि सीधा जाना है कि या उसके बरक्स जाना है। ये इंसान के अपने अख्तियार में है। असल में बात यह है कि हम अपनी 90% नाकामियाँ नसीब के ज़ुमरे में डाल देते हैं कि हमारा नसीब ही ऐसा था, हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं बड़ी ज़िम्मेदारी से ये बात करने जा रहा हूँ कि हर इंसान अपना नसीब, अपना भाग्य खुद लिखता है, और इतनी को बेहोशी में लिखता है कि हम अपने आप को कभी रंगे हाथों नहीं पकड़ पाते, और हमेशा दूसरे पर जिम्मेदारी डाल देते हैं कि उसकी वजह से ऐसा हुआ, हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। किसी दौलतमंद का साहिब नसीब होना कोई बड़ी बात नहीं है। देखें, जब हम जो इकट्ठा करते हैं वो इकट्ठा तो हो तो जाता है, लेकिन वो हम नहीं होते। वासफ अली वासफ साहब का बड़ा मशहूर कौल है कि खुश नसीब वो है जो अपने नसीब पे खुश हो गया। नसीब जिसे बाकायदा बागवान भी कहते हैं, ये बड़ा बागवान है, अक्सर आपने सुना होगा। साहिब नसीब वो है जो अपनी खोज में अपनी रूह के इतने के करीब आ जाए कि उसको इस बात का अंदाज़ा हो जाए कि मैं कौन हूँ। इसलिए 9वां घर जो साहिब नसीब का घर है, उसको जो सिग्निफिकेटर जो प्लैनेट है सूरज और मंगल है। सूरज जो बाकायदा आत्मा है, मंगल जो एनर्जी देता है। बच्चा जब दुनिया में पैदा होता है तो इसमें कोई दो राय नहीं, वो बिल्कुल कोरा पैदा होता है, लेकिन वो फितरत लेके पैदा होता है। जैसे आपने सुना होगा कि एक बच्चा उस आलम से 1000 दर्जे बेहतर है कि वो बच्चा फितरत पे पैदा होता है, बच्चा फितरत के बिल्कुल करीब होता है। और ज़िंदगी जो हमें चुनौतियाँ देती है, अक्लमंद वही इंसान है, साहिब नसीब वही आदमी है वो ज़िंदगी की चुनौतियों को बिल्कुल बैलेंस कर सके, उनको कबूल कर सके।
صاحب نصیب وہ آدمی ہوتا ہے، صاحب نصیب دولت اکٹھا کرنے سے نہیں ہوتا۔ ہاں، ہمارے نزدیک ہمیشہ صاحب نصیب وہی آدمی ہے جس کے 4 پلازہ ہیں، یا جس کو اللہ معاف کرے جس نے لوٹ مار کا بازار گرم کیا ہوا ہے، جو صاحب اقتدار ہے وہ صاحب نصیب ہے۔ یہ صاحب نصیب نہیں ہوتے، یہ تو غریب لوگ ہوتے ہیں۔ دیکھیں غور کیجئے، 9واں گھر جو کال پرش کی کنڈلی میں بالکل برہسپتی یعنی گرو کا ہے، گرو علم و گیان، مذہب، ان سے ریلیٹڈ ہے۔ خوش نصیب تو وہ آدمی ہے جو اپنی آتما سے جڑ گیا، جو اپنے آپ سے جڑ گیا۔ اگر وہ کوئی ستارہ 9ویں گھر میں کوئی پلانٹ اگر آتا ہے، کوئی پاپی گرا آ جاتا ہے، تو ہم جو ان سے بڑی ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کہہ دیتے ہیں کہ تمہارا نصیب اچھا نہیں ہے۔ نصیب اچھے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے آپ سے دور ہونا شروع ہو جاتا ہے، وہ اپنی آتما کے بالکل قریب نہیں آتا، اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ کون ہے، اور وہ دنیاوی معاملات میں الجھ جاتا ہے جس کا اس کو خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے، لہٰذا اس کی سمجھ سے بالکل باہر ہو جاتا ہے کہ وہ کیا کرنے جا رہا ہے۔ تو صاحب نصیب وہی آدمی ہوتا ہے جو اپنے مالک کے قریب ہو جائے۔ جب بھی آپ کی کنڈلی میں آپ کے تالیا لگن کے 9ویں گھر میں کوئی پلانٹ، 7 پلانٹ، جوپیٹر ہو، وینس ہو، مون ہو، مثال کے طور پر جوپیٹر آ جائے یا کوئی 7 ستارہ ہو، تو اس کو بالکل پیسے سے مت تولیے۔ ٹھیک ہے، پیسہ ضرورت ہے انسان کی، لیکن اتنی بھی اہم نہیں ہے یہ جتنا ہم نے اس کو بنا دیا ہوا ہے۔ تو نصیب پہ میں پھر ایک مرتبہ دہراؤں گا اپنی بات، صاحب نصیب وہی آدمی ہوتا ہے جو اپنی رب کی بارگاہ میں بالکل جھک جائے۔ 9واں گھر باقاعدہ مذہب کا بھی ہوتا ہے، مذہب انسان کے اندر ہوتا ہے، اور جو اندر ہوتا ہے وہی باہر آتا ہے۔ اور رہ گئی بات شادیوں کی، ہم اکثر رشتے بغیر دیکھے بھالے اور اپنی لالچ کی بنا پر کرتے ہیں، اور جس سے ہم کہتے ہیں ہم نے تو دیکھ بھال کے کیا تھا، اب نصیب میں یہی تھا۔ ایسا بالکل نہیں ہے۔ اگر جوڑے آسمانوں پہ بنتے تو زمین پر طلاقیں کیوں ہوتی؟ یہ ہماری سارا کیا ہوا عمل دخل ہوتا ہے جس سے ہم قدرت کو جو ان سے گناہ گار ٹھہراتے ہیں۔ توبہ معاذ اللہ، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اگر آپ فیصلہ کر لیں کہ آپ نے ہر کام ہوش سے کرنا ہے، بالکل اس کا وے آؤٹ دیکھ کے کرنا ہے، اور علمی اور سائنسی بنیادوں کو مد نظر رکھ کے کرنا ہے، تو میرا نہیں خیال کہ آپ نصیب کو دوش دیں گے یا آپ کہیں گے کہ نصیب میں ایسا تھا۔ نصیب کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہوتا۔ اللہ پاک نے ہم لوگوں کو بالکل اشرف المخلوقات بنایا ہے، لہٰذا ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم دنیا کے مگر بھاگتے ہیں، لیکن جس نے دنیا بنائی ہے اس کے مگر بالکل نہیں بھاگتے۔ یہ ہماری بھول ہے۔ اگر ہم دنیا بنانے والے کے مگر بھاگیں تو یہ دنیا خود بخود ہمارے پیچھے بھاگنا شروع ہو جائے گی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ آلو کی فصل بیجیں اور بینگن کی کاٹیں؟ ایسا کبھی نہیں ہوتا۔ نصیب کو مت کوسیے، اور نصیب خود لکھتا ہے انسان۔ اشرف المخلوقات ہونے کے ناطے اللہ پاک نے ہمیں یہ اختیار دیا ہے کہ ہم اچھے برے کے خود ذمہ دار ہیں، تیسرا کوئی ذمہ دار نہیں ہے۔ جب ہم کسی پر ذمہ داری ڈالتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنی ذمہ داری، اپنی غلطی کو ماننے کے لیے بالکل تیار نہیں ہیں۔ آپ جو بھی کام کیجئے ہوش سے کیجئے، غیر ذمہ داری کا مظاہرہ مت کیجئے۔ اور انسان اس وقت مار کھاتا ہے جب وہ اپنے لالچ کو سامنے لے رکھتا ہے، اپنی خواہشات کا جال بڑا کرتا ہے۔ اس وقت جو ہے نا، وہی لوگ دنیا میں جو ہے نا خوار ہوتے ہیں، اور پھر نصیب کو کوستے ہیں کہ ہمارے نصیب میں ایسا لکھا تھا۔ بالکل نہیں۔ خدا بالکل ہم لوگوں کو کوڑے کاغذ کی طرح بھیجتا ہے۔ اس پر کیا لکھنا، اس پر کیا تصویر بنانی ہے، اس میں کیسے رنگ بننے ہیں، یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ لہٰذا ایسی باتیں بالکل نہیں کہ نصیب ایسا کرے گا تو ہوگا، یہ ہوگا، نصیب میں یہ نہیں تھا، یہ بالکل ایک بیہودہ باتیں ہیں۔ اگر ہم نے صاحب نصیب ہونا ہے تو ہمیں اپنے آپ کو سمجھنا ہوگا اور فطرت کے بالکل قریب جانا ہوگا۔ جیسے ہی ہم فطرت کے قریب جائیں گے تو ہمارا نصیب خود بخود اجاگر ہونا شروع ہو جائے گا۔ لہٰذا 9واں گھر گرو کا بھی ہوتا ہے، اور فطرت بھی گرو ہوتی ہے۔ دولت مند ہونا کوئی کمال نہیں ہے، صاحب نصیب ہونا یہ مالک کا خاص انعام ہے۔ اور صاحب نصیب وہی آدمی ہوتا ہے جو اپنے نصیب سے بھی اوپر نکل جاتا ہے۔ اپنے اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، ارد گرد کا ماحول صاف رکھیے گا۔ خدا ہم سب کا حامی و ناصر رہے، بلکہ تمام بنی نوع پر اپنی رحمت نازل فرمائے۔ آج اتنا ہی، خدا حافظ۔